سو ليجندري بولو بلاير انرجيتيك صفي اويل او كاندوري مطلب كاندوري کی تعریف ورتم مطلب الفاظ ختم بونی لیکن اتو تعریف کیا اکثر ختم نہ بوئے چتر رو بنو کو اور بو شلی پلیئر ہنون مسوم ہیا تشریف لکین کی تعریف محتاج نو اظہار علی خان اور چتر رو چیمپئن سوزے کا ہم لٹھ ہستو شوی اور ما لیفٹ سائٹا موجود اسور ارباب قلی خان ینگ انرجیٹک زبردست پولو پلیئر ہے دی اور ہنو ایونٹ حوالہ اور شاندرو پولو حوالہ اکما ہمیں جو شیلی شخصیات سر آبائی کما سوال بشرا گنیم اظہار علی خان برار سان ساویل اس پتہ وقت پراؤ بشکریہ السلام علیکم السلام علیکم ہردی تب شکریہ تو اس پتہ وقت دیدی حیا کی دی اس پر سن پشتان شیلی مشکوری ہیں شیلر ہو اس پتہ شکر گزار تب وہ مہربانی اس پر ہموش پشتی علی کو بچین اس پر حیا دی سوشل میڈیا ہنے سے ہش بتشے کہ حیا دی کہ انسان رو ہش بہن کی پروموٹ کری کو بو کردار شیر اور خاص کری پسا شوق اور اس پسا شوق بہت زیادہ اس پر سن پسا دلچسپی محبت اس پر پسا شکر گزار یقیناً پسا کیا تعریف و محتاج نو کچا کی چھترار اے ٹیمو لو کے پتام یقیناً سادی مسو اتفاق قومی اظہار علی خان اور شہزادہ سکندر اور شاہ جی حمید تروی اتے پلیئر کی کیا دی ٹائم میچو رخو تبدیل کوری لکا مخالف و ساری گانی حمید فتوحات حاصل کوری سنی اویلولو ہے بشا گنیم کی اظہار علی خان برار شہزادہ سکندر سے پشتی مالو ہوئی بک ہے لو پرائی کی اسے ہے مکلا شاندورا ایکشن آگے چینو گئی کیا ہے اس ٹیمہ شامل نو بھی کو صورت ہے اس پر ٹیم کیا کمزور بھیا برار اسے ہش کی ہے اس موس سینئر پلیئر اویلولو ہش کی اس پر گانی ہمونیا پتہ تو اس قیادت اس پر کمیاب دیگی تھی اس سی ممکن شیر حالی سے ہاں سے ہش بیتی شیر کی ہے دور چینج بیتی شیر موس پلیران نوجوانان دی نسلیان ملب ہش کی جام جام غال کو رکھ دی بونیان غال ہش اجنری کی ہے حالی سے ہش بیتی شیر کی ملب ابا ہش کو بوب کی غال بہت ترقی کری شیر پشتو سر اور تیز بیتی شیر اور اتو ہش کی جو اویل دو جو مسئلہ ہش کی اتو کر سیات تو کیا مسئلہ اف شیر اتو چے نس ہلو دتی سو کی اوا ہم ش قال نو کمن ممکن شیر اس پر سر برا ہم نے پت بہشی سو اس پر قیادت کو لیے سو اور اتو قیادت اس پر ہم نے پت کامیاب دی تی سی بس خدای کلا پت کی استے تو خیر کرار باقی اس تو مسئلہ ہش کی سیات تو کیا مسئلہ شیر اتو جن اس یا شریک شریک بکنو بیان اتے برا اس پر واقعہ ہش اس لیے کو نو وسی اس پر ہر جو شکی اس پر صفن استاز دی اس پر سموس جن اس تن فیصلو تن جام مشکین اس پر ہتے مجھے لیے کو نو بس بوشے لے لو یقینا حیا کندر کی کراؤڈ گونی ناتے مجھے پسا فین بوزیتا سنی پسا خوش درک بوزیتا سنی ہتے خوش درکن لکہ اس پر سروے ارتم کی ہر دیو ارمان ہے کہ ہے مکلا تا قیادتا ڈسٹرکٹ چیمپئن تا ٹیم سوز بارنیا دی مشریم را پورا رویان پورا کراؤڈ پورا رویان ہش کی دعا دس پسو شری بورا رویس پ بچن بو پریشان دیا سنی بو اس پ خوش دارنیان خاص کر چتر رو اوا ہم عوام ہم دوستانان نوجوانان بزرگان صفن شکر گزار کہ ات اس پ بوزیت خوش دارنیان اور اس پ ہر وقت اس پسو سات دنیا حالی حضر سات دنیا اور کوشش ہش کوسی کہ خدای کی اس پر خیر کر دو بھی انشاءاللہ عزت ذلت اللہ ہستا شیر اس پر تان بھرپور کوشش کوسی کہ انشاءاللہ اس پر تان ہرویان امیدان ہے امانگان ہے تان ہدان خواہش ہو انشاءاللہ پورا کو کو کوشش کوسی تان خدا اوے کورا خدای ذات اس پر تان کوشش کوسی انشاءاللہ 90 دہائیا اگر کس پا بغتام اترم اس پر سکول لیول سبق روشتام اس پا کیا تعارف و محتاج نو اس پا اظہار علی خان و قبلہ گاہ صاحب مقبول کیا تعارف و محتاج نو بہت عظیم پلیئر بہچی اسور اور ہمو فیملی کے لپتا ہمو بابا وا لٹ بابا لٹ بابا پولو اتن تے خطاب لقب جنو بیت شیر اظہار علی خان رہلو دت کی فٹنس کی تسو سات پرائی اللہ زندگی کی دربے مزید کندر سال خور اسٹکو کو ارادہ شیر مہر دی ہے اس ترغا لاشش داری کی دا ہبو پسین نو بوئے زارو بھی کپت پسین نو بوئے ہنے سے اوہ ہر مطا تو نسل شی اسلام کیا رانا سے اوہ آران کی تیارا سمران کی فارویٹی ہے دسی کوٹو سمران کی ہیا ہیا استرغال و ضروری نہیں کی استرو ہیا مملہ ہش کی ہے استرغال استور کلا پت کی تسو جم استرو شوی تا اسٹیمنا کی بربر شوی یہ ہیا ہیا وزن بو گین کی مطلب ہش کی وزن تا بالکل نارمل بیلی شکمت تا لڈنو بیلی بھی کو قالب باڈی تا صف بربا بیلی باڈی سٹرکچر کی باڈی سٹرکچر موشو بربا بیتی اسے تو تے کلا حزیدو بھی یا سے جام شلی جو مطلب ہش کی اسپاتو تے سمارٹ رسی ہش کی بیتی کی تان سی تو خیال ورے ہے استورغلو ضروری نہیں کہ ہاں البتہ استور کوسم کی جام استور ہوئی ممکن شیر ہے یہ ہتا پتہ مو انشاءاللہ کرے گیم بوئی مطلب ہش کی ہمو تے مین اشنری فٹنس صحت صحت و سپورٹ ہاں سپورٹ دی
هلو دید کی اسرائیل خان را یقینا اوا کاندرو کی میچ لوگی سوم چترارو چیمپئنز ہوزے کتا لوٹ ہوس بہچی کی چیر ہمے پت شاندرو مقام کاندرو دفا مین اف دی میچ بہچی ما برار اوا تروی دفا ہیٹرک مین اف دی میچ ہتم ہیا بغیر سالی دی اوا پونج دفا مین اف دی میچ بہچی سو شاندرو پونج دفا دی یقینا بغیر میچ کی اکیو شو اسپا ہاش کو بوسے کی اسپا لے چھو بیتیو شو اتو پس کی قسم انجوائے تا میتے جیتو برار اتے و سخت مزار ہس دی مدے پتہ نو شو کی اخری لمحہ تا کہ وقت کی اہ توری سائٹ ای بال مت نستے اواد بلو دتی اس گول ہوئی ہے تے ما دیا اب ہمت ہس پتہ نو شو کی اسپا ہانی سے ایبش ہوئی رے اسپا ہانی ایکسائٹڈ مطلب ہانی جذبات اسٹاک کروس تم ہس مت پتہ تا نو شو کی ہے گول ما ہست نستے اس پہ کامیاب ہتم ہانی ہے مجھے اس پتہ اس لگا ہر جوش بہن دی ہانی جذبہ سورا ہانی جوشس رے اسپیشل کروس تا اچھا اظہار علی خان رو فین کیا کیا سن چھترا تھے صف ہم فین گلگت بلتستان دی ہمو فین فالوئنگ بوزیت اسرائیل خان برار گل تو ٹیم ہے مکلار انین کی بو بھرپور تیاری سر گئن بیکو اپ سے تیاری کے قسمہ شیر ہے مکلا شندرو تے ہردیو بتین اس پدی تیاری جام شیر ملگریان سو مت پرانو استور کو سو کی اسوری ات تغال دی کونین باقی ہش کی ہس ہر جیت کے مو حساب باقی گل تو ٹیم مو سم ہش کی گل تو ٹیم سو سپورٹ زیت شیر گورنمنٹ بو زیت سپورٹ شیر ات صبح ٹیم پورا صبح لیول ات گونین اور ات تے کی استور فیسلٹیز شنی ات ہا سے ہر موشت سرکاری استور ملاو بین ہر وہ سرکاری رشن سرا ملپ اتے حیا گتی اس پس مقابلو تے غلط گونین اور جام جام استوران ہاں سے اتنا دے گورنمنٹ بشیاو ڈیرا اسماعیل خانہ بشیران لاہور کراچی کورا کی جام جام نیوری استورا سنی اتا ای گورنمنٹ تان طاقت سر اتا دے گنن ممکن شیر اتا ہر بھی کو وجہ کیا تک چھ گیا اتا اتا نہ ما بر اتا تان ہر بھی کو وجہ او کیا لوں ہس مشکل غال جما اتا اتا استور کمزور ہے ہش ہش کیا لوں شرا پھوفک ای ہش ہش کی اولا اولا اس پکے وقت غال کرو شتم اتا تما اتا کیا کی استور شے کو کیا کی ماملو شو اسس پھوک ویک او شو ہن سے ہش بھی سنی ات دیسی استوران سورا غال کروشتنی ہاں سے ہش بیت شی کی صف امین مکس استورسین ہاف ریڈ استورسین اس پہ ہمی استوران اتت گنی ہاں سے اتت تان غلو ات کیا کی پروفائل پشت یات چے اسو شو قدیمی غال اتو ہاں سے اتت پروموٹ کوری ہاں سے اتت نو خیر ماڈرن در غال غال کونین اور ماڈرن استوران گنی ہاں سے اتت جونلیہ میدان گی تیس ممکن شر ات این دو دت جام دی بنیت جام غال دی کونی تاکہ ات استوران سو کیا وقت کی جسونی ہت ابلے ہش استور وتن کی وزیری استور سپتان دی تجیان استوران سورا غال کروتا اور ہے ہے ٹرین کیا کہ اس طرح کی کو ہمیں مکس اس طرح ہے چھتر رہو شو اولی اچھا ہے بی بی گلتی غیرتا ہے گلتی غیر کو ہن زیادہ دی نیوری نیوری اس طرح ان گنیاں ان گتی اتت ہن سے اس طرح تیار ہے کو ات اس طرح چھ کو ہر اس نے اتت دی ہن سے پورا پتا دماغ گنی اس ممکن شیر اچھا اچھا وقت تے کافی ات سٹرنگ بنیا تن زرا وار فیل شلی اس طرح سن گلتو عوام ہشان کی چھترو ٹیما اس ہرلی خان چے شاجی سنی تا نظر گلتو ٹیما خاص پلیئر کھاتا رہ چکے ہیں مہردی پلیئران ہش بو کہ نہ ہاں سے ایوالی لو پرا ایوالی خف بو ایوالی اتف مطلب چھوئی بو ینگ پلیئران مجھے ینگ پلیئران مجھے اوت دل دو ہاں سے اترا کافی نفرین سی سن او مگر کوس نمو نو گنیم کر کو ہرا ایوالی لو دی کوئی خف بو چھوئی نفری کیا مشکی میدان تے ہے اوت دل دو مان کی فرسٹ ٹیم ہت پلیئران صح پلیئران سپایتان سبان دے پلیئر کو بسی مطلب ای موش ہش ای گنی نو بو کی ہے ہموش رکو ہرا ای موش ڈس ہارڈ بین جو ارباب علی خان برار ہیلو دیت کی اس اویلو ما کلا شندرا کی وتشتو کرو تا خوش آمد ادریس یان اشرف حسین مجان مہربانی انٹرویو کو بچین اولو دفعہ 2018 کیا ٹیم اسٹو کرو سی ٹیم سی ٹیم کیچ سر ایتائے کر کو حیا اسٹو کر کر چے شاندرا اسٹو کو مجھے کافی فرق فرق چے بیگو اس اسٹو غال وا اسٹو کی تا سو صحیح ہو یا ترا بھی بیگو ترا بھی خما خ ہائی دین اسٹو بیگو اس برابر نو بیان اسٹو تا سو جام بیتی کی اسو اس بو جام اس گراؤنڈ واس گراؤنڈ دی بیگو کی اسٹو نو ہو گران اس بو گران دی ماشاءاللہ سان سے لیویزو ٹیما جو مضبوط ایسا سمے پلیئر سا کیا ہردی مشکرہ کہ ہم کلا بھرپور تیاری کو کچھ کہ اس ہر برالو پرائی ہم کلا چیمپئنز ہوس بکو انشاءاللہ بھرپور تیاری لیس با بھرپور تیاری انشاءاللہ کیا ٹیم فی الحال لگا سر رہے کہ ہس پھکس پتے ٹف ٹائم دوئے رہے اس پتے سکاؤٹ علاوہ سکاؤٹ سر علاوہ سکاؤٹ سر علاوہ ہے ٹیم وچھترہ ہے ٹیم پور کیا کہ وینر بھی تیز تیز اچھا تا خوش پلیئر کافی موجودہ وقت ہے موجودہ وقت فی الحال تا پس پپشت نشی سو ہے سب خوش ہے مغار لوا جی تے ہس ہر چیز نئے کی چاک یو ساس تل دوپرا ہے وہ ہے کوس نامو گانی کو اس بھی میں وہ کوس نامو گانی اچھا چل اب یہ مشکل سوال تھا کو من چھتر رو کی مطلب اوور آل سکاؤٹس ہوئی گانی ٹاپ 6 پلے اس ٹیم کے ساتھ ہوتا تو کوس کوس گانی فی الحال شاندرو کا کوئی ہتوا
ما يسابا باقي يانغستي كاكي اسوني سباموجي اسوني ترو چودا كان اسوني بيكو هاتتان غانتان ساي ٹھیک باقي في الحال سپتان هي تيم كا خشاندرا 17 سال هت وين وين كوراو گنيا اچھا ما يسابا هت پرفكت سبا ارباب قبلگا صاحب علي قلي خان صاحب دي بولو بو شلي بو جام پلير بهچي کي ديو سور اور ہن سے دشتو کین مخیلا کیا ددو پوشی تدی مجھے جذبہ پیدا ہوئے کہ ودی پولو پلیئر سوز بوم دی یار ہس ہس کی اس پا خاندانی جناری وہ تت بابا یہ ہے دورا اسٹورز اسونی تان وہ تو کیا اس نئے کی دورا ہو یا تو سوتا اس بوئی وا انٹرسٹ بوئی دی کو فیملی خور کا دی مطلب پولو سٹک کری سنیا ددو سارے علاوہ ددو سارے علاوہ متا تا تو برا کری سو جی بکو مائی میکو جا کری سو بگو متام برار ہاں سے تابان تو چھو سا لوئی لا شروع گئی تو اچھا غال کیان دی بگو ہشوا ٹھیک اچھا اس ہر بر ہمو تے کیا ریلا ہمو تے آغا سنگو اس پا ہمو تے اپگرسی کھو شیر کھتے رہے کھو شیر دی ہمو تے رہنے ہوئی کھو شیر ملب البتا تو کیا کہ گون دی تھی کیا وقت کی سخ اسٹوک کنیا پورا غا سنگو تے رہے ہے لوک لا پک ہمو کا ہاں سے برار ایسا ہو جائے متاں گی تو ما پ شیر نہ مو بشکر مر اچھا بگو ہے جوانو دی اوا اس کو من کا انگتی سو اچھا گفٹ تھا لنگ گفٹ متنگ اچھا ماشاءاللہ زبردست زبردست اچھا اس نے خان رہ لو دت کی بابو اشتہ کو دی پوشی ساتو بابو غلو نہ لو اس مشرین نہ لو اس تا ایچ کام بالکل دی او تان تو غلو لو اس جام تے مل لو اس تان تو شگہ دی بہ چیز مدد مر چھے سو دی مگر تا بابو غلو نہ لو اس بابو غلو نہ لو اس ہر بار شلی شلی شخصیات اس پاس جدا ہونی اس پا صبح دار ایاس مرحوم کو لو ذکر نو ارتم زیادتی ہوئی جرنلسٹ شلی نے کی ہاں بار اے اس خدا تو جنرل نصیب قرار وہ اہم ترین شخصیت وہ شیلی موج وہ لوا توری رو موج اور وہ ہوش کورک استرغال میدانہ استرو ہوش کوریکا اور استور شاہ سواریا اچ استور حلیکا ما استاد وہ کہ اور ما کہ عشق اور اسے ہنی صفائی پسند ہنی شیلی موج شیلی موج اب ہمونی اپات مطلب ہش کی ما گچ کا نو گنیان ہاں سے خما خوا اسے اخر شیلی بھی پوچھتا بھی ہی گیا اسے تو شیلی نے ہوتے انو خما خوا تو کمیز کو محسوس کو سی کلا پت کہ جنلی یو سمرا تو کمیز پہاڑ دیا تام بیچو کر کو اس کو استاد سپاسو شیلی تو وہ گچ شو شیلی سپاسو ایا اس پہ کوچی کو یہ سو سپت نشان دیتی اس کو تو سکیا شو سو سی اللہ تو جنت نصیب کرا جنت فردوس امین شاندرا رکھو تا ہر میچ یادگار چھترا کی ہش میچ سے کہ امن اسے تا یاد تا ز بہچوران تا جام میچ حوالہ ہر دی کی زمانے ہی ہے ہش ہوئی کہ اس پر چھترا سی کو سو فائنل گا ہوئی اچھا فائنل اس کے سنوں کے یاد گنا اتے سن ما دماغ نو گن ہن سے اوا سوری تو خم خم تو پتہ کو مطلب تو ویڈیو دی کر بونی بیکو اترا ما سو اس قزل استے پنجابی قزل استو دسی اتے استروگانی اوا ہے غلط ارتم مہم براگی دی مس مستنی بس انفورچونیٹلی بد قسمتی سر اتے تم دی ہارو تم مگر دلچس مقابلہ غال ہش مت مزار کی تم سحشلی غال رو ہستو تے ہے اتے غال ما دماغ گوی باس تے ما تے غار ہش کیا بہ دی وایس نو کوم غالو برا کیا دنیم دی نو اچھا دلچس میچ کری ام ہے اتے ہن جام ہم نو سارے نیاں دی دی اسرائیل خان را ہلو دت کی کیا نس ہش دی بیا کی ایز اے پلیئر تو جام تیاری سر گوس لیکن تو غال کو کنا گوس بالکل ہے غالو دی ہش رو رب چھ کی کیا نس کی ہے تے ہائی کیا نس نو دی کوئی ہاوی بوس تو صفو سرا ممکن ہے کیا نس ہے تے نو دی گوئی ہے کی نو ہے ہٹ ما پریشان بیم بوئی مگا پریشان نو بیلک ممکن شیر ہس پونچ پونچ منٹ ہر جنری کے غال چینج بو گئی ہٹے ما کی موشتان سر سنبھل رے ممکن شیر اچس شاور ریکور بوئی اچھا لگا ہس کرکٹ جو فٹ بال اون کیا نو سست سو بوئی کیا نو سست دی کیا نو گوئی کیا ارز گوئی باس تے ما ہش بوئی کی ہش ہس غلو ہش بوئی کی کی تتے ہائی کورا دی تتے بال پر با کی قدرت شان اہل جو درا مجھے نصیب کیا نو ہش بوئی کی پشت دی بھی موش نو دی بوئے مطلب ہس 50 اوا ہس کو نو بم کی اوا ایز اے پلیئر اوا ہر ہمیشہ ہمیشہ جام کر کروں پہ گارنٹی ہو دیتی کہ ہر کری نو بہ اس تر غال گارنٹی ہے ہے اس تر سر اسٹاک ہوا اسٹاک اویلو میچ کے بعد کری سو ڈسٹرکٹ کپا ہے ٹورنامنٹ نو اویلو تان کری رو اویلو میچ 1995 ہے کس خلاف ہو چھ تیاری ہوئی ہے مودی جنلی اس پہ ہے ٹورنامنٹ غلا ارتم اتے تے مس پاو شو ہے ائی ہو کہ ٹیمو شو مس جو جس کا شو نہیں اتن سوس پگلار تم جو گال دس پاتے ان سہ شو کہ ہے انٹرنیشنل مول کو ٹیم رے مت تو چھ ٹیم سوز اس تنی کوشتو سردار استاد چھ خدا تن جنت الفردوس نصیب کرا تو تے بیکو اتے تن سو بگلار تم اچھا اچھا ہے مول جنلی اس گال دس پچھن مس پا اتے گال شو اوس شروع مطلب اویلو ٹورنامنٹ گلار تم
کیا ہشتہ ہر دیا ہوشے کہ مطلب اوا صف اول کھلاڑی سوز بوم ہش وقت گوئی نو کیا ہر دی کیا لونو ہوشے شوق یہ تو شے اوا ہنی بچپنی شوق ہوشے کہ وا بس تقریبا اوا بچپنی ہے غلو تے مر چور ستور تے شوق بوئی غلو تے بیکو تات مر شہر ستور سرو پسور ستور کیا وقت مایو پسور اہن سیم مگر ہش دونی نو کوزم وا قدرت خدا ہر مطلب عزت دو یا وا ہمش پلے پلیئر بومرے بس اس شوق زیادہ چھ اتی شوق و جن بس اللہ اس پر سورا رخ مرے بس ہنس کو گزارا کرے گوسی کہ پلیئر نو بیتی سی ہول چھ کا سین سے ددو بہ کی ددو کہ کی کیریئر اورو چھ شوی اتے ہتا پتہ تان سورا کھلاڑی جس سنا متا تو بہ کی نو لا متا تو بہ کی نو لا اچھا متا تو بہ کی ہنس نو او صفال و دوم کر کو متا تھا شو چھ کی نہ متا ہن گون گال کرو تے تو روپ دب دب روپ اتو پھر دلی ہنس زیادہ چھ کی نہ متا تو تے بس خود اتو خدای و اتو تو خود تنہا پزتی سے صلاحیت دی بکو تا تو گون بکو نو تام واسی اتو نقش قدم بکو انگا کوشش ہن شی کی اتو سٹ تاس کی مشورہ گنی کی ٹپس نشان دکو پک انگا ات نقش قدم چلو اس پک تو اون گل دکو کوشش کو سیان باقی تا تو مقابلہ تا تو غلو بہ کس پغال نکی برا شاندرا کرا کیا میچ مسٹیک کر کو ایز اے کوچ ایز اے تات ایز اے لٹھرو کرا قہرید گویا ہش بوئی کی ہا اتر شاندرا غلط کیار تم ہاف ٹائم کی ہوئی ہش بوئی کی اتر گیت ما گائیڈ کوئی گائیڈ کر کر اچھی مت رے کی ہمش غلط کرے ہمش ٹپس مت نشان دوئی اور خمخہ کی جگہ کی غلطی کری سم اتلو ات تمت ان گیت مت ہاف ٹائم ایز اے فادر ایز اے استاد مت اتش نشان دوئی اچھا پولو پلیئر نو بھی روا کیا بس ان فارچونیٹلی ہز ہری گرا سوال مسرہ رو ایز اے فٹبالر بس یا ایز اے کرکٹر بس یا یہ ہش بس کی پولو پلیئر نو بھی روا مل پھش کی اس پر ضرور بس ہاں کیا نو کیا بس ہم مگر سبق اس پر دلچسپ نو ہو جائے لاری سبق تو کہ مشری بری ای بشی کو سکول او شروع ہوتا ہوں بکو کا ای دلموسا سکول ته کالچت اه بیم بی هایو غلو انس چیکا 10 بجا بستو غنیته کال تو پسی وا هر اشتوری به تو گورن هاوس هه جو ایم پیادل دورا گوم کو بچن گوم بشینه غال شیر غلط بیم استرو غنی هایو وی غال کوم ره بکو که سبق اس که حل اس پر سبق اس که دچسپی نو شی ممکن شی خدای کور نو کور که رزق سپد دسی وا کلام جی که کھیلتا خوش استو غلا علاوه استورغلا علاوه فوتبال لوتام فرشتي هي هر ما هاف دوستان همي غال کو کو او فوتبال او شوقي فوتبال لالديم بيكو پرتا بو فوتبال کرکٹ لوسانو کرا کرکٹ گنا کرا لالديم فوتبال ما خوش پاکستان ٹیم ما کی کھلاڑی تا خوش پاکستان ٹیم ما کرکٹ نو کوسا دی ما شری بری کوس نام ما ویلا کیا جے شری شیتا فردی شری دی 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 بس مکرم شو بلا وقت ببر ازم بوجا چشی باقی همي همي نو رویا نو نو لدی سو مد مو کرے ما شری بی تتے ہنس اس پہاڑ چکو بسی ایکس پولو پلیئر مطلب تو ہش دورا دشتو کریس کیا تمہ موبائل انٹرنیٹ نو شنی 3G 4G ہم نو شنی اتے دورا اشتو کر زیاد محسوس بوشتو کو فی الحال ٹیکنالوجی دورا اشتو کر زیاد محسوس بوشتو اتے تمہ غلط سخت مزہ ہو شوی ہے جنلی ہے جنلی تان ہے ہش شوی کی ہے پورا مطلب ہش شوی کی گاز شوی اور اتے تمہ ہمو ہش کر ہوتا نہیں کہ ہے غلط محدود پلیئران اور کیا روئی کہ ہے غلط گیو ہوتا نہیں اتے سخت مضبوط مضبوط پلیئران شن اس پاتن سے کیا چھ چھوستم ہنس دور ہش بھی شی کی غال کوسیان ماڈرن دور ہر اشنری ہر فیسلٹیز پورا مگر اتے کوچنگ اس پاس نہیں کی ہے جنلیا اتے لوٹروی اتے سرپرستی نو نو بھی کو جائیں ہاں ڈکنا غال کو نہیں بوز نہ جوانان سی سنی مگر اتے ہش کی اتن تے کیا نشان دیگ نہیں کی ممکن شے کہ اتے وقت ہر شے کی سکون ہوئی اور ہیا بچان روی غال کو ہوتن ہن سے ہش بھی جنلی ہے بول جنلی مگر ہے ہش بھی کہ ہاں پلران دقنا وہ زیاد نسی اس اور ہاں سے ہش مزہ نہیں کی اتے مزہ پشتو اتے خال نہیں کی اتے تم ہش بہت ہے کہ تلو ٹھرو تے قہری بہت ہے تے نشان دی ہوتے اس پات لو ٹھرو نہ لو کار کرو تم ہن سے ای جوان نوغ نسی اس دوش استو گنی اس تو ہاں تو تے نشان دی کو اسو اسے اتے الٹا گننا او خوش ہرن نو ممکن شیر اتے تان سرتا تے استاد لے ممکن او ہش دی پوچھتم تا چھ چھنی گتی دیکھو ہر غال مطلب پروموٹ بیکو جگہ غال احباب برن چھتر رو کیا کی مطلب اس پہ غال شیر ہے پشت ترقی کو جگہ اچھی ترقی پہ ہر فیروز علی خان برار کی حس لیویزو دی پشلی پلیئر اور یقیناً حمید سلام مشوروں مجھے سنی کیا حکمت عملی گنی ہم کلام میدان تے گنن یقیناً اتلوان دس پسم شیر کرنی کرو کو کس پاس صف ہر دیو ارمان کی ہم کلا لیویس کپو اس نیار کرو کو چترال ٹیم دی کپو گنی سای چترال سکاؤٹ سر کو اس پا جیت بھی کو لگا تو ادیتان بھی دیسی ہیلو دت کی برار چترال سکاؤٹ سر ٹیم ہر بھی تیاری گیا چترال سکاؤٹ ٹیم پشتی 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 دوران سرا اولی ہر باو بھی آئی بھی کو ہایا تو پشیسا
تب میں جلو کر ہر بیتی اس رچ پراس کر 16 تن سورہ نہیں تے لہیا دی فوشتا مت مت والد صاحب غال کرو وا ہتن شکاس دتی سورہ پولیس سٹی مو گنی دی اچھا ماں پرانو وشے کرو کو سکوڑو سب مقابلہ نو وشے نو وشے کو وقت کی سکوڑو سب مقابلہ بھی دی کی اس پاس سکوٹو بلب کی شکاس دی کو بتم اس پاس ہاس جا شو سکی اس پا ورلڈ کپ گان تم اتے انو جہاز جو کہ اس پا چیمپئن ہوتا شاندرو باقی خوشانی بوئی شاندرو سادی زیاد خوشانی بوئی لا پیروز برا ہیلو دیت کی اسرائیل خان غون نوجوان پلیئر اسور اربا پغون انرجیٹک پلیئر اسور تغون شلی پلیئر ٹیم اسور کیا بات جواب ہیں کہ یار سا فائنل را صحیح حاصل نکو میاں کیا کیا خامی تاگے چھ گونیاں کیا کمزوری تاگے چھ گونیاں برا اس پا ہر بھی کہ بہرحال غال ہیو بیان گرم بیتی ہر بھی کہ خباب کو اس پا پورا استورو پن کا کیا سال اس پا سوسیاں شکست سوسیاں کے وقت اس پا پورا استورو میں ملا بیان کے وقت کیا بین ایک دو اس پا مقابلہ اس سوسیاں تو باقی کیا اسکولو ٹیم کے ہر زورا وار دتی اس پاس اگر کوئی بندہ حتن استور تک لا حتن استور تک لا سرکاری استور تک سو سنی دیکھو اس پاس سیویل اسپتال نہیں گانی استور سن اچھا استور دی کافی پر پر حتن تھا کہ فرنچر کو اری گانی استور نہ گنیا استور پورا پورا ارمی اس طرح نہ گنیا گنیا اس پاس اسپتال سیویل استور سن 80% استور 80% استور 20% اچھا ہس ہس او استور غلط مطلب پس ختم ہوا دی دی اچھا کاندری کی اسٹور تگڑاو شوئی تا ٹیم ہانی مضبوط لگا تو ہانی بالکل تا اسٹور ہے ڈس ٹوٹلی استرغال اس پہ کیا کہ فری سٹائل اپ استرغال شیر ہے ٹوٹلی اسٹور سر ڈیپینڈ گیا ہاں سے کیا اسٹور کی ہاں سے چترار سے کوٹو ایف سی او سو اصلی ہیڈ بوزر اوار زر اسٹوران انگتی ہے ہاں انگتی ہے تن ہش بہن کی ہے تن تے ہر فیسلٹیز پورا بیکو اتے پورا بیکو وجہ ہے اتے تن نظم و ضبط ہے اگتی بربا بیا اتے ریگولر پریکٹس کونیاں یومون بیکو اتے لاہور بھی کراچی یا پنڈیا کے پریکٹس کونیاں بسون بیکو اتے تھئی گتی پریکٹس کونیاں اتے ہے پریکٹس وجہ ہے سرکاری استو سرکاری ہر اشنری تتن تے الاو بیکو وجہ ہے اتے تھش کونیں گے ہے اگتی اس پتے زور دتی غلط اس پس گنیا اے چترا الیک کرے کو اس الو بیتیو شوئی کیا ہس خوشائیں دوا برار ہے لیگ سسٹم ہش کی اسپا ایگان اسٹور کر کو اسپا تان ایگان اسٹوران گنی ہے غال کو سین ممکن ہے لیگ سسٹم کے وقت کی اسٹور غال ہو اسپا ہے اسٹور غال گران نشنری ہے فری سٹائل ہو ہے اسٹور غال کیا کی شیر ہے بو گران بیکو ہے اسپا ہے ایگان اسٹور ہے سروائیو نو کنی اچھا نو بوئی نو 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 بوئی نو بوئی ہے اتو تے اتے اسٹور بوئی کیا کی چھور پونج اسٹور ایمو شو سو بیتی کی وقفہ وقفہ اس اتے اسٹوران گنی غال کرو سے مگر اتے اسٹوران اس پر مینٹیننس کو مینٹین کو کنو بوسی ہن پونج اسٹور چھ اسٹور اس پر چا کر مینٹین کو سین مینٹین کوری کو وجہ ہش کی اس پر شتر اتے ما ملا پشتو اتے زمین کے تا باب گنیان تا گنیان شو تانی ہے زمانو تے اتے زمین صف ختم ہونی اس پر ہر سناریو ہن سے بازار گنیا تان اسٹوران خبر کو سین ہس اس پر ہس گران بچے بو زیاد گران بچے اور اس پر ملا پھش کی ہر تان اسپتان لیڈرو لوٹرانت دی ہے گزارش اور ریکویسٹ کو سیان کہ کائنلی اس پسم ہشتا اون کرن با کہ اس پیس توران رشنو فری کرن بار تاکہ اسپتان استرو تان جو پار بالکل پیسہ تی گنی کو بوسی مگر کیا کہ خرچہ شیر تو ہے خرچو ہے زمانہ ہے دور اس پ ہو مینٹین کو کرن وری اس پ تان ثقافت اف نو لا کہ اسپتان بھرپور کوشش کری ہمون ہ پت استور ہلے تان دورین تروی گان چھوڑ گان استرا ہلے اسپتان اجلیان خبر کہ کو بیت تان فیزان دی کو دی اس پ باسٹ ما اس پسم ہش بہ کہ پیسہ نو بنی جی پو بیکو ہیا حالت اس پر اسٹور لے سی اور ہے تانے چھتر اور ثقافت اس پر زندہ بچے سی اور اس پر صفان تے گورنمنٹ اس پر تان لٹھوران تے ہے گزارش کو سین کی کائنلی اس پر ہر قسم اتے تے تان مدد کرن تا کہ ہے ثقافت ہے چھتر اور زندہ بچور آئندہ آئندہ دی ہمو مطلب کا کہ پلیئران استنی تو تمو شلی کر کو بنی ہے بچے اس پر مطلب میں نشنری ہش کی اس پتے استوران ہے خرچو تا کہ ای سود کی گورنمنٹ ہرو برداشت کرتے ممکن شیر کہ ان شاء اللہ العزیز ہے چھترا ترقی بوئی اور چھترا جام جام پلیران سنی اتے پنگا چھوئی اہنی سی چھترا رو نمو روشان کنی بوشلی ری یقیناً مہنگائی و دور سور حلے قانون دورا بوزیت مشکل ای لوہش گئیں کہ مشکلات ضرور شینی لیکن لیگ سسٹم کی ہوئی گلتو کھلاڑی حیات کی شٹک کنی گلتو عوام چھ چھترا رو عوام اور شوئی بنی دوستانہ ماحول بوئی ہش بوئی بالکل اتو برا ہرو اس پہ ہر کیا جو لونی کی مطلب ہش کی ایسے حیا ہش کی ہوئی ہس سسٹم کی ہوئی مطلب اس پتہ مجھے محبت سیت بوئی اور محبت زیاد بھی پھرا پلیئران ہے آگونی اتے پلیئران نہ لگدنی مگر اس پہ ہے کیا کہ ٹورنامنٹ ہنے سے لو ٹورنامنٹ بیان ہے ٹورنامنٹ ہش کی اس پہ لوکل ایستان چھتر اور تان ٹورنامنٹ
هيا ممكن شيء كي هانس بيريار موشو انجتي هيا انجتي توشا كي غال كوري كواش بينك اي شطرو اي نوجوانو حق زاي بيان بينغا شوي اتا بوشو سيليكشن نو بيان شاندرو تي اتو ارمان بيان اسي ستور هليران ازي بچن غالو بچن كوشش كيان بيكو بينغا شوي هيا اي موش تروي تي ما اي جام بليرانا بيريو انجي كو هانس تروي شطرو نوجوانان اترا زاي بونيان بل لفاش كي اسپا لوب ديكو مقصد هاش كي اسپا كيا كي غال كوسين هيا مطلب شطرو ڈسٹرکٹ ٹورنامنٹ بي ہے ڈسٹرکٹ ٹورنامنٹ کی شطرو اندرنی بیچ دی ہے شطرو ہر اتنا جوانو تکی موقع ملا ہوئے اسے تم پرفارمنس پر شیر اور اتان فنو پر شیر کیا مشکی تان فنو پر شیر دے اسے پشت ترقی کرا گئی ڈپارٹمنٹلی تو گنینی اور کیا وقت کی ہاں سے بیرہ رنگ گیا اس پر ہے کھلاڑی لول لول کھلاڑی ہیں شوکے تم اس پر شطر اور نوجوانان اتے حوصلہ شیر اسے کام ہوئے اتے پشت بھی کوتا تان ترقی مواقع و ملا نو بنی ہے بچن ہش کی اور میں کی کلا پت کی شطر اور غلو شوئی شطر اور غال شطر اور ریاں سر زندہ کلا پت کی شطر اور روی حیات ترقی کر ملب غلا نو نو نوجوانان کی نسیتنی ہت کی غلا رنی ہتا کہ موقع ملا ہوئے ہت پشت کی بغانی ممکن شے اس پر شطر رو غلط ترقی کو روئے اور ہش کی رنی ہاں سے پنگا چھوئی ہاں سے روئے اس بوز یت زیت پیسہ بوز زوا سائل شنی ہاں سے لو لو روئے سنی ات بیری بغا کی چھور پونچ کھلاڑی بیری رنگ دی ای داخ ای شطر رو جوان ہتا مجو کی پرنی ہاں سے ات چھور جگہ پونچ جوان جگہ حیات شطر رو ای نوجوان پونچ جونو ہاں سے گیمر آؤٹ بنیا اور ملب ہش کی کیا جام پلیئرنا سنگے حیا نوجوانان غال کنین ہے پونچ جام پلیئر آئیں گی کہ حیا جام مضبوط غال کری مطلب اتے جیت بنیان ہے جو ہے ٹیمو ہے رویان اتے غال غچی نو گیان ہے دی زائے بنیان زائے بنیان ہے مکل ہر سارنا کی تا ٹیم فائنلہ گوئی فائنلہ گی کو صورت آ کیا تو گلتار کھلاڑی مشکو ارادہ شرا ما برار ما تے گلتار کھلاڑی مشکو کہ ما ارادہ نہیں کہ ما بچین ہمیں چھوئی جنو گلتار بنیان میت لندن ار بنیان حمید مسوم مسونی ممکن شے نہیں حمید انشاءاللہ العزیز اتتن سدی ہتن سدی جام پلیئر مسوم مسونی خدای غلو ہم تن اس پر صفن ہوستین گار غلو کی اس پر ہوس یارہ خدای کی اس پر جام غال اس پر ہے انشاءاللہ اس پر کامیاب ما پلیئر نہ مجی مائسٹر مجی انشاءاللہ کہ کمینی کہ ابا ہمتن اتتن صفن سا جام جشمان صفن سا مطلب متا سر حمید صف جام نوجوانان شلی غال کنین حمید موجه ٹیلنٹ شیر بیکو باقی غال ہج نری کی ہس ہستو تے گیار خدای ہر ہستو تے کی لای بس انشاءاللہ اس پہ کامیاب بس انشاءاللہ ارباب بھائی تو فٹ بال دی پلیئر اور فری سٹائل پولو پلیئر ہمیں جو ڈفرینٹ نری ایک قسم ای ٹائم اچھا کرے کوسان وا فٹ بال کی ارو اس تو غال تے بس بو جی صاحب اچھا دی اس فزیکلی فٹنس وتا بالکل فی الحال موجودہ وقت کیا قسمت ہے ریشینی کیا ایکسائٹیڈ اسمیا کہ مطلب ہے مکلاس پر گانے لکھ اس پتہ 100% کوشش ہو اسوسیلا انشاءاللہ گنیسی انشاءاللہ اچھا ارباب بھائی ہے غازر ہٹ کے ای اور دمن چترا عمان ایش نیو سر بوزیت بیلیو کرن بین کیا تدی ہش یقین شرا تہی تو سر بالکل لکی 0% لکی پر نہ کہ ہم نے پتہ ایت کرے گی تی سسی نہ کا اب لو لو اوا کر ردم کر کو کہ بوزیت لک اس پر چھ از چتراری قوم لک اس پر بوزیت سر اس یقین کرن بین پر سر پھپک 0% یقین اور کوری سمجھ کوری سی دینو اس پر ہم نے پتہ کہ نو کوری تہی تو بل پتہ اس پر ہج نری نو اس پر بس کو گنہگار بیٹا متا اللہ فیروز برار ہیلو دت کی فائنل آسو سان سے تب فائنل اسٹوک سکوٹ ٹیم کی تھی بظاہر ہر سارا کہ سکوٹ گوئی سے مقابلہ کیا کھلاڑیوں کی مطلب سے لگا تو اور پوزیشنوں کی دوستہ میں مضبوط لگا اب سمے چاہے بھی کو میں کی ہرش کھلاڑی سنی کے لگا سے فی الحال وقت اب سا ذہن سوارا سنی سکاؤٹ شاہجی بے کو اسرار حمزہ فی الحال ہے ہرش کی پشتہ ہے اس پر براگی نے کہا کہ سنی ہت پکنو دی اور ہت اچو ہت کیا کہ سنی ہت بو پرانو کھلاڑی تجربہ کران اور اس طور دیتا سو پرانو سنی پرانو اس طور کیا کہ ہوئے ہے ساش بھی کہ ایلو نہ دین بیکو پشت عادت پو نو دیا سنی بہر حالت دی جام کو نہیں بیکو فی الحال تے مطلب ہر صفان تان تے گران جو شگلی گو میدان و تحری بھی تے دی اظہار برا ہاں سے سوشل میڈیا تو دی ماشاءاللہ دلسان گل تا عموماً آئے روز نہ خوشگوار واقعہ بنیا جنجال بین
اور اس پر خدای سو لاگ لاگ شکر کس پر چترا رو ماحول اس پر ہمونی بیتی لکا حیا میں جلد سیان لکا تو میں زبانی بیتی شیر کہ ہموش کو صبت اخلاقی کوری یا کیا فیزیکلی کو سوٹیچ کوری ہمونی پتہ ہے کیا خوشگوان وقیر و نمانو بیشن ہے برای چارک مقصد بلکل ما شیرین برای اس پر ہش کی چترا رو روی بپور امن روی ممکن شیر اس پر عادتان تا دیگ ہے گزاری شکو سیان کی کلا پت کی ملب ہش کی غال ہش نری کی ہے 50 منٹو گیم حیا ہش بلی کی موش بالکل ہوش و سرا اخلاق و مظاہرہ کندوری کی کرین و شرافت و مظاہرہ کرین حیا کامیابی شیر اور حیا کرے پت کی نہ خوشگوار واقع ہے کہ پیشانی حس گران کروں اوا اتنا تے گزارش کو من کہ روئی کی تماشائی سنیت کے وقت دی غاز اللہ و جذباتی مو بنی ہے 50 منٹ اسٹوک ہے اسٹوک بالکل اتو اسٹوک جوشی کری اور اتو نارمل جوشی نارمل دماغ سرا کی اتو کرین ہوئی اترا کامیابی بوئی ٹھیک اخرا اسپا اسرائیل خان برار تا فین یقینا نه ویدیو لاونین خصوصا تان ده که پیغام دک مشکل اوا تان فینان ته پیغام دومن کی عادت کندوری کی اس په خوش درینن اوا تان شکر گزار اور اوا تان ته گزارش هاش کی اس په بچین دعا کرانی هنس اس په پشت غال چلو شیر اور صف ننگینی کای پریکٹس دی چلو شنی دی پریکٹس دی چلو شنی بی کو اس په ننگینی کای گینی کندوری کی اس په دورینا سنی تان ته مدر خاص شی کی اس په بچین نیمیش کرا او دعا کرانی اس په کامیابی او بچین ات تان دو خدای احگنی ر بوی شک اس په گنہگار بی کو ات کندوری کی اس په بچین دعا ر ان شاء الله العزیز خدای کی اس په کامیاب کو ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ارباب بھائی تو کیا رکھ مشکل اخرا اس پر ہلو اس پر فین کر کے اس نے اس پر دعا کرنی دعا کرنی اللہ اس کو کامیاب کرا ہے کامیاب کیا تم ہے بروٹ پشانی بہن بروٹ پشانی انشاءاللہ ما دی ہستان لبرا اس کو خوش رکھ کر کے اس نے اس پر دعا کرنی اس کو بچے اس کو کبھی بھی بچے یہ دائی تو کیا اس پر ہستان لگی بارا دی اچھا جی شیلی